انسان کے دو بازو، جس طرح انسان کی دو آنکھیں، لہذا سب کو ملا کے آگے لے کر چلنا ہے۔ شیعت پر، سیدیت پر، حضرداری پر کسی شیعہ کا قبضہ نہیں ہے، سب کا حصہ ہے۔ جو بھی عاشق حسین ہے اسے دعوت ہے، وہ چلا آئے امام بارگاہ میں۔ یہ اس لیے امامت کا عنوان میں پڑھ رہا تھا، امامت کا عنوان جی۔ اور خود دیکھیں، قرآن ہے، سورہ بنی اسرائیل ہے، آیت کا نشان 71 ہے اور 15واں پارا ہے، جس میں مالک ارشاد فرما رہا ہے، یوم ندعو کل اناس لامام، قیامت کے دن ہر آدمی کو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ عدالت کا دن ہوگا۔ اگلی آیت پڑھیں، شاید پہلی آیت واضح ہو جائے آپ کے لیے۔ من کان فی ہذہ اعمیٰ، جو اس دنیا میں اندھا بنا رہا، جو شخص اس دنیا میں، من کان ہذہ، جو اس دنیا میں اعمیٰ، اندھا بنا رہا، سننے کے باوجود بھی، سمجھنے کے باوجود بھی، دیکھنے کے باوجود بھی، حجت تمام ہو جانے کے باوجود بھی، کتابِ دین پڑھتا تھا، قرآن تھا، تفسیر پڑھتا تھا، سب کچھ سمجھا لیا، اب کیا مجبوریاں تھیں، کیا حرج تھی، کیا مرض تھی، کیا مجبوریاں تھیں کہ پھر وہ علی کے در پہ نہ آ سکا۔ یہ اعزاز ہے، اور میں نے عرض کیا ہے کہ یہ آپ کو افتخار ہے میرا دوست، کہ یہ علی ہر کسی کو نہیں ملتا۔ شاید کوئی دوست کہہ رہے ہوں مولانا محمد قمی کوئی اپنے فضائل کی مجلس کو جمانے کے لیے جملہ کہہ رہا ہے، خدا کی قسم، عظمت مصطفیٰ کی قسم، پوری دنیا نے مل کر علی جیسی ہستی آپ کو الاٹ کر دی۔ میری رات ہو تو جا رہا ہوں، معلوم نہیں ہے اس کا نام کیا ہے جو ادھر ڈوب جا رہا ہے۔ جی ہاں، لہذا یہ
امامت کا چرچا صرف اس لیے سنایا جا رہا ہے کہ اللہ رب العزت کا یہ حکم ہے کہ جو کچھ آپ نے بعد از مصطفیٰ لینا ہے وہ باب اللہ باب امامت امامت کے دروازے سے لینا ہے. یہ ہے ایمان. یہ اس لیے دلیل ہے. اب میں جو دلیل پیش کروں گا جی اب منتقی لوگ بیٹھے ہیں تاکہ کی بات سنتے ہیں وہ بلا بیٹھے ہیں جی مدعا کو دلیل سے میچ کرتے ہیں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ مولانا کا مدعا جو ہے وہ سکھر ہو اور دلیل جو ہے وہ بکھر ہو. نہ ایسا نہیں ہے. ذرا دیکھیں جو میں مدعا کے ساتھ دلیل پیش کرنا چاہتا ہوں پہلے دعوے کو لے کر کے آنے والے مدعا اور دعویٰ یہ ہے اللہ رب العزت یہ چاہتا ہے بلکہ اللہ کا یہ حکم ہے کہ بعد از پیغمبر کہنا مشترکہ ہے. سنی برادران آ کر کہیں
نمائندگی کر رہا ہوں ادنی طالب علم کی حیثیت سے، جی نمائندگی کرتے ہوئے میں کلیئر کٹ اعلان کرنا چاہتا ہوں تاکہ اگر کسی کے دل دماغ میں یا دور تک کوئی اشتباہ ہے، کوئی غلطیاں ہیں، کوئی منصوبہ ہے، کوئی پروپیگنڈا ہے تو وہ نکل جانا چاہیے، حقیقت سمجھنا چاہیے، شیعت واضح ہونی چاہیے۔ شیعہ کسی کو گالی نہیں دیتے۔ میں بڑی ذمہ داری کہ جگہ پہ بیٹھ کر تول کر جملے کہہ رہا ہوں، جی شیعت کی بات کر رہا ہوں، شیعت کی نمائندگی کر رہا ہوں۔ شیعت میں کسی کو گالی دینا حرام ہے، ہم کسی کو گالی نہیں دیتے۔ خدا کی قسم ہمارے اوپر الزام لگائے گئے اس پاکستان میں یہ شیعت سے نفرتیں بیچ ڈالنے کے لیے یہ الزام لگائے گئے کہ شیعہ جو ہے وہ گالیاں دیتے ہیں۔ جی وہ میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں ہم کسی کو گالی نہیں دیتے۔ اس لیے بالکل کلیئر کر، اگر کوئی بچے ابھی بھی سوال کرنا چاہے میں حاضر ہوں۔ اشتباہ کر دیا ہے کچھ لوگوں نے، کچھ لوگوں کے ذہنوں میں لعنت کو گالی کے ساتھ ملا دیا ہے، اور جی ناپلد یا کم علم لوگوں کو یہ بتانا شروع کر دیا، دیکھو یہ شیعہ ہے اور یہ گالی دے رہا ہے، جبکہ وہ گالی نہیں دے رہا ہوگا، وہ لفظ لعنت فرق سمجھے۔ آخر تک جن کو بات سمجھ آ رہی ہے وہ بولے، ان کو چھٹی درامنے والے بولے کہ قرآن میں لفظ لعنت ہے اور